जाति मुफादात पूरे हुए वहाँ पीजीएम तहरीक खत्म हो जाएगी। पहले ही कहा था कि इमरान खान 5 साल मुकम्मल करेंगे और अगले 5 साल भी इमरान खान के होंगे। کم یو خپل ورک منډه په غوړې اړه نسته ډیر وخت ویل شي دا منډه کال په ان شاء الله د ورک په چې له لاس یې د خپل شپه دا مرګریو ته یا ماشي جماعت د مرګریو دی چې چا جاګیر نه دی که څوک دا خوبونه ویني هغه خطا دی البته رابطه په مابین کې برقرار او جاری ساتل ضروری دی چې تاسو د ملایم حکم پرستانو د امریکې د جنگ ټیکه اخیستی دا کرونا سی دا دا نیو ورلڈ آرڈر خیال سر دی کله چن دی اسٹیبلشمنٹ نہ سوئی دی نہ ممکن دی چې و بسی دا ټول سیاسی جماعتو مسران د خپل امیدوارانو لیستونه و دوی ته ودی تو معاونی اطلاعات پنجاب فردوس آشکوان کہتی ہے مولانا شیرانی نے فضل الرحمان کو سرٹیفائیڈ جھوٹا کرا دیا ہے مولانا شیرانی نے مولانا کا ڈنکا بجا دیا ہے اب حکومت کو ڈگ ڈگی بجانے کی ضرورت نہیں ہے فضل الرحمان میڈیا پر آہو بکا کے بجائے نیب میں جواب دیں پہلی بات تو یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو ان کے گھر سے ان کی منجی کے نیچے ڈنڈا پھیر دیا گیا اور وہ مولانا شیرانی صاحب کا اپنے سٹیٹمنٹ دیکھ لی ہے جنہوں نے انہیں سرٹیفائیڈ جھوٹا قرار دے دیا مولانا صاحب کا ڈنکا بجایا تو حکومت کو ڈگ ڈگی بجانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی تو مولانا صاحب بجائے اس کے وہ سٹیج پہ آ کے گڈا گڈی کو دائیں بائیں لے کے بغل میں تو حکومت کو للکاریں طرح کہ وہ نیب میں تشریف لا کے بجائے اس کے کہ آپ کا کریں میڈیا میں جا کے وہاں جواب دیں اور انشاءاللہ ان کو نیب مایوس نہیں کرے گی یہ برائلر مرغی ہیں جو اپنی ٹانگ پہ خود نہیں کھڑا ہو سکتی اس کا ایجنڈا ہی 1 پوائنٹ یہ ہے کہ کسی طرح اس حکومت کی جو کامیابیاں ہیں وزیر اعظم عمران خان کا اس وینٹیلیٹر پہ پڑی معیشت کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کا اور پھر اب آگے چلانے کا خواب ہے اس کو چکنا چور کیا جائے دیگر حکومتی وزراء کی بات کرتے ہیں وفاقی وزیر فیصل واؤڈا اور علی امین گنڈا پور کی مولانا فضل الرحمان پر تنقید کہا پی ٹی ایم کے سیاسی یتیم ڈرامے بازی کر رہے ہیں سوال اٹھایا کہ مولانا بتائیں کشمیر کمیٹی کے لیے کیا کیا آپ کو یہ حکومت نہیں چھوڑے گی جواب دینا پڑے گا جا چکا ہے سوالانے کا جواب مجھے یقین ہے کہ یہ نہیں دے گا لیکن اس کو دینا پڑے گا اس کو ادارے مجبور کریں اس بات پہ کہ یہ جواب دے ان کا 6 بنگلے ہیں اس کے ان 6 بنگلوں کی قیمت یہ لکھ رہا ہے 2.5 ملین 25 لاکھ روپے مولانا صاحب کے اپنے ڈرائنگ روم میں جو ایک کرسی جسے بیٹھ کے انٹرویو دیتا رہا ہے کئی دفعہ یہ اس ایک کرسی کی قیمت بھی 1 لاکھ سے اوپر ہوگی مولانا صاحب آپ کو حساب دینا پڑے گا مولانا صاحب آپ کو چوری کا جواب دینا پڑے گا یہ حکومت آپ کو نہیں چھوڑے گی گنڈا پور صاحب کی اجازت سے کہتا ہوں کہ مولانا کی جتنی بھی چیزیں لکھی ہوئی ہیں اس کو 10 گنا قیمت میں خرید لے اور میں آپ کے تبصرے کہتا ہوں اور اپنی قیمت بھی لگا لے ملک کے 20 سیاستدانوں کو سیکیورٹی تھریٹس ہیں فضل الرحمان بھی ان میں شامل ہیں وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے خبردار کر دیا بولے یقین ہے پی ڈی ایم سینٹ الیکشن میں حصہ لے گی اپوزیشن نے سینٹ الیکشن میں حصہ نہ لیا تو وزیر اعظم کو 2/3 اکثریت مل جائے گی پھر عمران خان ایسی قانون سازی کریں گے کہ کوئی نہیں بچے گا آتا ہوں مجھے یقین ہے کہ پی ڈی ایم میں سینٹ الیکشن میں حصہ لے گی میں دوسری دفعہ دہراتا ہوں مجھے یقین ہے کہ یہ اپوزیشن سینٹ الیکشن میں حصہ لے گی ورنہ ان کو میں نے پہلے عرض کر دی تھی